जुलूस है जो चारों अतराफ में जुलूस आते जा रहे हैं, आजादारी पेश करते जा रहे हैं। ये اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل فرج. السلام عليكم يا علي ولد. میں ہوں عید النجفیر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب. آج کی شب ایک غربت بھری شب ہے، مظلومیت جناب مسلم عقیل کی شب ہے. میں اس وقت مسجد کوفہ میں ہوں، چاروں اطراف مسجد کوفہ میں لوگ آ رہے ہیں، آزاداری ہو رہی ہے اور مکمل آزاداری میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کتنی آزاداری اس وقت مسجد کوفہ ہو رہی ہے. خصوصاً نیاز تقسیم ہو رہے ہیں، زواروں کے سونے کا بندوبست کیا گیا ہے، ان کے لیے نیاز و ننگر کا بندوبست کیا گیا ہے اور مکمل طور پہ، کیونکہ آج ایک غریب ایک مظلوم کی شہادت کی شب ہے، کیونکہ نو ذی الحج شہادت جناب مسلم بن عقیل، یہ مناظر آپ کے لیے ہیں. اور تمام مومنین کو خصوصاً میں آزادار بھی شامل کروں گا، جتنے مومن و مومنات آزادار ہیں. یہ آزاداری کے چند مناظر ہیں اور ابھی تو کچھ نہیں ہے جو میں نے دکھایا، ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے. آگے میں آپ کو یہ دکھاؤں گا کہ دیکھیں عراق کی آزاداری کس طرح سے ہوتی ہے. پاکستان میں بھی آزاداری ہوتی ہے، بڑے صغیر میں، انڈیا میں، ہر مقام پہ، لیکن عراق میں جب کسی مظلوم کی غربت پہ آزاداری ہوتی ہے تو گریہ کس طرح ہوتا ہے، ماتمداری کس طرح ہوتی ہے. مولا کی بارگاہ میں آپ کو یہ سارے مناظر آپ کی پیشے کے ساتھ انا لو بي عذرتي شي يصير زينب، انا لو بي عذرتي صير المشاوف عليها، انا لو بي عذرتي صير المشاوف عليها، انا لا تعذري اللحظه عذري منا للمدينه، عذري منا للمدينة باتي أبط الطاحة مني أجرب أجرب أجري بينا نيت أقول حجايا وحدة، نيت أقول حجايا وحدة. غربت جناب مسلم بن عقیل ابھی آگے چلتے ہیں جناب ابھی سمے کے مار کی طرف، اور وہاں آزاداری کے طرف آگے آتا ہوں کہ کس طرح سے جناب مسلم کیا گیا. ابھی چلتے ہیں اور یہ جو آزاداری ہے اس وقت تقریباً آٹھ کی شب ہے، اور کل شب جو آئے گی وہ غربت جناب مسلم بن عقیل اور شہادت جناب مسلم بن عقیل کی ہے. تو وہاں چلتے ہیں، وہاں آپ کے لیے دعائیں بھی ہیں اور جناب مسلم بن عقیل کی غربت کے جو مناظر ہیں وہ شہادت کی جو شب ہے وہ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. یہ دیکھیں جہاں مقام پہ ہوں وہ آپ بھی حیران ہو جائیں گے.
مظاهرك مثل أولادي الحاب اليوم تبتيبنا يا الصور تبتيبنا امام حسین علیہ السلام کو تسلی دے رہے ہیں کہ آج ہم زندہ ہیں جب تک ہمارا خون ہماری رگوں میں ہے تب تک ہم امام حسین کے نام پہ جیئیں گے امام حسین کے نام پہ مریں گے اور یہ عزاداری کرتے رہیں گے یہ ان کا ثبوت ہے جو عزاداری کر رہے ہیں اور صرف یہ عزاداری نہیں ہے یہ مکمل ایک وسیع جلوس ہے جو چاروں اطراف میں جلوس آتے جا رہے ہیں عزاداری پیش کرتے جا رہے ہیں یہ مکمل جلوس ہے في سبيل الله في
یہ ہے سبیل امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو زبانوں کو پلائی جاتی ہے اور آزاد عربی بھی ہو رہی ہے اور ساری رات یہ آزاد عربی ہونی ہے مختلف قبائل سے مختلف لوگ اس وقت موجود ہیں جناب مسلم بن عقیل سے توسل کر رہے ہیں مسلم یہ کرار شرع چکے جتنے بھی آزادار ہیں اللہ ان سب کی حفاظت فرما اپنے ان کو امان میں رکھے جہاں کہیں بھی ہیں مومن آزادار ہیں اللہ ان تمام مومنین کو امان میں رکھے Thank you.